وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ کو مل بیٹھ کر آجی سندھ کا معاملہ حل کرنے کی ہدایت اقتصادی رابطہ کمیٹی کے ڈیوٹی فری گندم درآمد کرنے کے فیصلے کی توثیق وزیر اعظم اور صدر کی تنخواہ میں ترمیم کی منظوری دے دی گئی وفاقی کابینہ نے کابینہ کمیٹی برائے انرجی کے فیصلوں کی توثیق کر دی اوگرا کے وائس چیئرمین کے عہدے کی بھی منظوری دے دی گئی مذاق میں افسران سے سازش کا لفظ استعمال کیا افسران سے خطاب کر رہا تھا ان کی تقریر سے لگا جیسے میری الوداعی تقریب ہو میڈیا پر میرے بیان کو غلط انداز میں چلایا جا رہا ہے آئی جی سندھ کلیم امام کا یو ٹرن آئی جی سندھ نے تقریب میں کہا تھا کہ میرے خلاف سازش ہوئی آسانی سے نہیں جاؤں گا ابھی میرا تبادلہ نہیں ہوا ایسا ہوا بھی تو سوا لاکھ کا ہی رہوں گا آئی جی سندھ فرما رہے ہیں کہ میرا تبادلہ نہیں ہو رہا کلیم امام اپنی باتوں سے ہمارے تحفظات درست ثابت کر رہے ہیں کیا آئی جی سندھ کی تبدیلی کے لیے اقوام متحدہ جانا پڑے گا سعید غنی کا رد عمل بولے سرکاری افسران کا تبادلہ ان کے کیریئر کا حصہ ہوتا ہے سازشی آئی جی نے میرے اور امتیاز شے کے خلاف من گھڑت رپورٹ جاری کی ڈیپٹی سپیکر پنجاب دوست محمد مزاری سے مبشرہ نائبہ سلوک کے معاملے پر سپیکر پرویز الہی کی زیر صدارت خصوصی کمیٹی کا اجلاس آئی جی پنجاب شعیب دستگیر کی فیصلے پر منوان عمل کرنے کی یقین دہانی پرویز الہی کہتے ہیں سب سے زیادہ ایمان کا تقدس عزیز ہے ڈیپٹی سپیکر کے ساتھ ہونے والا واقعہ پہلا نہیں ہے علی گیلانی کے ایشو پر بھی پولیس کا رویہ درست نہیں اس سے اچھا پیغام نہیں گیا ابھی وافر مقدار میں ہمارے جو گندم کا سٹاک ہے وہ اپریل تک ہمارے پاس ہے 20 اپریل تک کوئی کسی قسم کا بحران نہیں یہ سچویشن ڈیولپ ہوئی اس میں جو لوگ ملوث ہیں وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا شوکت یوسف زئی کہتے ہیں اب ہمیں صرف اور صرف کام کرنا ہے جسے کام کرنا نہیں آتا تھا سوا سال میں اسے بھی کام کرنا آ گیا کرپٹ مافیا کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی صوبے میں آٹے کا کوئی بحران نہیں آئندہ ہفتے غریب عوام کے لیے ریلیف پیکج کا اعلان کیا جائے گا وزیر اعظم کی زیر صدارت سی پیک منصوبوں کی پیش رفت پر اجلاس مرحلہ وار قلیل مدتی وسط مدتی اور طویل مدتی منصوبوں کی پیش رفت پر تفصیلی بریفنگ دی گئی سی پیک فیس ٹو کے تحت مجوزہ منصوبوں کے حوالے سے مختلف تجاویز کا جائزہ لیا گیا وزیر اعظم نے کہا سی پیک منصوبوں کی جلد تکمیل مستقبل کے منصوبوں پر مشاورت جب مکمل کی جائے ایل ٹی ایف ایف میں 100 بلین کا اضافہ اس کے سارے سیکٹرز کے لیے کھولنا ایز لانگ ایز دے آر ایکسپورٹ اورینٹڈ سیکٹرز اور اس کی 2.5 سے 5 بلین کی لمٹ کا اضافہ کرنا ان ساری چیزوں کا مقصد یہی ہے کہ ایک ایکسپورٹ سیکٹر کو سپورٹ پیکج پروائیڈ کیا جائے ہماری ایگزسٹنگ سکیم سے گورنر سٹیٹ بینک نے آئندہ 2 ماہ کے لیے نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا شرح سود 13.25% برقرار رکھنے کا فیصلہ گورنر سٹیٹ بینک رضا باقر کا کہنا ہے کہ مہنگائی کے پیش نظر پالیسی ریٹ برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا رواں سال مہنگائی کی شرح 11 سے 12% رہے گی پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان دوسرے جائزہ مذاکرات کا شیڈول جاری مذاکرات 3 فروری سے اسلام آباد میں شروع ہوں گے پاور ٹیرف ایڈجسٹمنٹ کے لیے نیپرا قانون میں ترمیم کا جائزہ لیا جائے گا مذاکرات میں اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کے قانون اور ایف بی آر کی ٹیکس وصولیوں کا جائزہ بھی لیا جائے گا مشیر خزانہ حفیظ شیخ کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس بدھ کو طلب گیس صارفین کے لیے قیمتوں میں اضافے سے متعلق سمری پر غور ہوگا ای سی سی کی جانب سے گیس کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری بھی متوقع ملک میں آٹے اور گندم کے ذخائر اور ای گورننس پروگرام کے لیے گرانٹ کی منظوری ایجنڈے میں شامل پاکستان نے خارجہ پالیسی تبدیل کرتے ہوئے افریقہ کی طرف توجہ دینے کا فیصلہ کیا ہے ماضی میں افریقہ کی طرف وہ توجہ نہیں دے سکے جو کہ دینی چاہیے تھی دو روزہ انگیج افریقہ معاشی سفارتکاری کانفرنس میں شرکت کروں گا وزیر خارجہ کا دورہ کینیا سے قبل ویڈیو پیغام کہا کینیا افریقہ کا گیٹ وے ہے اس سے گہرے اور دیرینہ مراسم ہیں امید ہے کانفرنس سے پاکستان کے لیے بہتر ثمرات سامنے آئیں گے
तुर्क सदर तैयब उर्दवान पाकिस्तान का दो रोजा दौरा करेंगे। सफारती ज़रा के मुताबिक तुर्क सदर वफ्द के हमरा 13 फरवरी को पाकिस्तान पहुंचेंगे। तैयब उर्दवान सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म और अस्करी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ मफाहमती याददाश्तों और मुआहिदों पर दस्तखत किए जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट का वजीर रेलवे शेख रशीद पर इजहार बरहमी। जी मिनिस्टर साहब, बताएं आप क्या कर रहे हैं, आपका सारा कच्चा चट्टा हमारे सामने है। आतिशबाजी के वाक़े से मुतालिक बताएं, 70 आदमी जले, आपने क्या किया, आपको तो इस्तीफा दे देना चाहिए था। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स, इस पर इंक्वायरी हो रही है, बड़े लोग इंक्वायरी में आए हैं। शेख रशीद का मौकफ, सबसे बड़े तो आप हैं। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट में रेलवे खसारा केस की समाअत 12 फरवरी तक मुलतवी। अदालत ने रेलवे से मुतालिक तफसीली रिपोर्ट 2 हफ्तों में तलब कर ली। वजीर रेलवे शेख रशीद से बिजनेस प्लान से मुतालिक रिपोर्ट तलब। अदालत ने वजीर प्लानिंग और सेक्रेटरी प्लानिंग को भी अगली समाअत पर तलब कर लिया। सिंध हुकूमत का रेलवे से मुतालिक हर तरह की मुआवनत का हुक्म। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। चीफ जस्टिस अगर कहेंगे तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, रेलवे में मुख्तलिफ जगहों पर जो स्टे हैं वो खत्म होंगे। चीफ जस्टिस की हदायत पर रेलवे आगे बढ़ेगी। वजीर रेलवे शेख रशीद की मीडिया से गुफ्तगू, कहा अगर एक वोट से हुकूमत बन या गिर सकती है तो फिर मैं कमाल का आदमी हूँ। आर्मी चीफ के मामले पर कहा था कि सब जमातें वोट देंगी। रेलवे ऑडिट रिपोर्ट हुकूमत के मुंह पर एक और तमांचा है। नवाज शरीफ और उनकी टीम के खिलाफ इमरान साहब और उनके हवारियों का हर इल्ज़ाम झूठ साबित हो रहा है। हर रिपोर्ट, हर मंसूबा नवाज शरीफ की दयानत और इमरान खान के झूठ की तस्दीक है। साबिक गवर्नर मोहम्मद जुबैर का रद्द अमल, बोले 2013 से 18 तक रेलवे रेवन्यू 40 अरब होना साद रफीक की मेहनत का सबूत है। सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे की नाकस कारकर्दगी का पोल खोल दिया। शेख रशीद बातों से ज्यादा रेलवे की कारकर्दगी पर तवज्जो देते तो ये हाल ना होता। सियासी पेशगोइयां करने वाले मुदब्बर के अपने महकमे की हालत खराब है। मुर्तजा वहाब का रद्द अमल, कहा सियासत के नब्ज शनास ने रेलवे की नब्ज रोक दी है, अगर शेख रशीद में इखलाकी जुर्रत है तो फिलफौर मुस्ताफी हो जाए। सुप्रीम कोर्ट का सिंध के वासियों की साफ पानी की फराहमी से मुतालिक केस में नैब की कारकर्दगी पर इजहार बरहमी। लाखों रुपए खा लिए गए, एक भी आरओ प्लांट नहीं लगा। 4 गवाहान की जगह आप मुकदमे में 200 गवाह बना लेते हैं। एक साल में मुकदमात का फैसला होना चाहिए, 6-6 साल गुजर जाते हैं। जिस मकसद के लिए नैब बना था वो खत्म हो गया। नैब इस्तेसाली इदारा बन चुका है। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट का गन एंड कंट्री क्लब केस में वजारत बैन-उल-सूबाई रवाबित को 2 हफ्तों में मैनेजमेंट कमेटी तश्कील देने की हदायत। चाहते हैं क्लब के मुस्तकबिल का मामला काबीना में हल किया जाए। तरीकेकार के मुताबिक ही नई इंतजामी कमेटी तश्कील दी जाए। अदालत के रिमार्क्स। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में समाअत 2 हफ्तों के लिए मुलतवी कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने बेका सैयदा मुतासिन केस में 92 मुतासिन को मुआवजे की रकम अदा करने का हुक्म दे दिया। कमीशन ने जिन मुतासिन के क्लेम की तस्दीक की सीडीए तो वो दे। हाई कोर्ट बाकी मुतासिन के केस का कानून के मुताबिक फैसला करे। जस्टिस उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स। अदालत ने केस हाई कोर्ट में जेर समाअत होने पर सीडीए की दरखास्त निपटा दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एहतसाब अदालत के इसहाक डार के गुलबर्ग में वाके घर की जब्तगी का हुक्म मुअत्तल कर दिया। एहतसाब अदालत के फैसले की मुअत्तली का हुक्म इसहाक डार की अहलिया की दरखास्त पर सुनाया गया। चीफ जस्टिस हतम नरुल्ला और जस्टिस लुबना सलीम परवेज ने हुक्म इम्तना जारी करते हुए नैब से 13 फरवरी तक जवाब तलब कर लिया।
LDA سری کرپشن کیس میں لاہور ہائی کورٹ نے سابق ڈی جی LDA احد چیمہ کی ضمانت منظور کر لی جسٹس طارق عباسی کی سربراہی میں دو رکنی بینچ نے درخواست ضمانت پر سماعت کی LDA نے تمام متاثرہ افراد کو پلاٹس دینے کی یقین دہانی کرائی احد چیمہ کی ضمانت منظور کی جائے تو کوئی اعتراض نہیں ہوگا نیب پروسیکیوٹر کا موقف وفاقی وزیر برائے آبی وسائل فیصل واجہ کی مشکلات میں مزید اضافہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں فیصل واجہ کے خلاف دوہری شہریت چھپانے پر نااہلی کی درخواست دائر درخواست میں وفاقی وزیر سیکریٹری کابینہ ڈویژن اور سیکریٹری قانون و انصاف کو فریق بنایا گیا فیصل واجہ کو دوہری شہریت رکھنے اور جھوٹا حلف نامہ دینے پر نااہل کیا جائے درخواست گزار کی استدعا سندھ ہائی کورٹ کا سانحہ بلدیہ نثار مورائی اور عزیر بلوچ کی JIT رپورٹ پبلک کرنے کا حکم علی زیدی نے دو سال قبل رپورٹس منظر عام پر لانے کے لیے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا سندھ حکومت نے تینوں کیسز کے JIT رپورٹ پبلک نہ کرنے کی استدعا کی تھی لاہور ہائی کورٹ نے حکومت کو درختوں کی کٹائی کرنے اور کٹے درخت اٹھانے سے روک دیا چیف جسٹس مامور الرشید نے درختوں کی کٹائی کے خلاف درخواست پر عبوری فیصلہ جاری کیا درختوں کی کٹائی کے خلاف درخواست بھی سماعت کے لیے منظور عدالت نے نوٹس جاری کرتے ہوئے فرقین سے 17 فروری تک جواب طلب کر لیا پی ٹی آئی کی مبینہ ممنوع غیر ملکی فنڈنگ کی تحقیقات کے لیے سکروٹنی کمیٹی کا اجلاس درخواست گزار اکبر اس بابر اپنے وکیل اور تحریک انصاف کے وکیل شاہ خاور کمیٹی کے سامنے پیش ہوئے سکروٹنی کمیٹی نے تحریک انصاف کے جمع کرائی گئی دستاویزات کا جائزہ لیا تحریک انصاف کے وکیل نے اپنے دلائل مکمل کر لیے سکروٹنی کمیٹی نے فریقین کو 6 فروری کو دوبارہ طلب کر لیا چیئرمین نیب کا ATM فراڈ کا نوٹس جال سازوں کے خلاف کارروائی کا حکم چیئرمین نیب جاوید اقبال کہتے ہیں ATM کارڈز بلاک کر کے جعلی نمبروں پر رابطے کا کہا جاتا ہے فون پر کہا جاتا ہے جلد نیب اور دیگر ادارے آپ سے رابطہ کریں گے نیب کو بدنام کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی عوام سے ٹیکس وصول کرنے والے خود ہی غریب بن کر غریبوں کا حق بٹورنے میں ملوث نکلے FBR میں بھی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے فائدہ اٹھانے والے 196 ملازمین کا انکشاف وظیفہ لینے والوں میں گریڈ 16 کے ساتھ گریڈ 14 کے 2 اور گریڈ 12 کے 10 افسران شامل FBR نے ملوث ملازمین کے خلاف کارروائی شروع کر دی چین میں کرونا وائرس کے وار جاری ہلاکتوں کی تعداد 106 ہو گئی چینی حکام کی 4500 سے زائد شہریوں کے وائرس میں مبتلا ہونے کی تصدیق متاثرہ افراد میں سے 500 کی حالت انتہائی نازک وہان شہر اور صوبائی ہوبے میں زیادہ تر ہلاکتیں ہوئیں تھائی لینڈ تائیوان جاپان امریکہ ویتنام سنگاپور اور جنوبی کوریا بھی وائرس سے متاثر ہوئے ملک بھر میں کرونا وائرس کے علامات والے مریضوں کی تعداد 6 تک جا پہنچی 4 مریض سروسز اسپتال لاہور 2 نشتر اسپتال ملتان میں زیر علاج کرونا وائرس کے مشتبہ مریض کا علاج کرنے والے ڈاکٹرز اور دیگر عملے کو حفاظتی لباس پہنا دیا گیا عالمی ادارہ صحت کے نمائندے نے ڈی جی ہیلتھ پنجاب کو کرونا وائرس کے کٹس فراہم کی حفاظتی لباس میں ماسک گلوز شامل محکمہ صحت پنجاب نے 4 ہسپتالوں کو کرونا وائرس کے علاج معالجے کے لیے فوکل ہسپتال قرار دے دیا سروسز ہسپتال لاہور نشتر ہسپتال ملتان بینظیر بھٹو ہسپتال راولپنڈی اور علامہ اقبال میموریل ہسپتال سیالکوٹ فوکل ہسپتال قرار دیے گئے تمام مشتبہ کرونا وائرس کے کیس ان ہسپتالوں میں رپورٹ ہوں گے چاروں ہسپتال قریبی ایئرپورٹس پر سول ایویشن سے رابطے میں رہیں گے
سانحہ پی آئی سی میں پولیس افسران کے خلاف انکوائری رپورٹ پر اعتراضات اٹھنے لگے۔ رپورٹ میں بڑے افسران کو بچا لیا گیا۔ کمیٹی نے ایس ایس پی آپریشنز اور ایس پی سیول لائنز کو ذمہ دار ٹھہرایا۔ وکلا اور ڈاکٹرز کی لڑائی میں ملزمان کی گرفتاری نہ ہونا سانحے کی وجہ بنا، انکوائری کا حصہ نہ بنایا گیا۔ انویسٹیگیشن ونگ سے ملزمان کی گرفتاری کے چھوٹے دلاسے بھی دینے پر وکلا تیش میں آئی۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا کی سعودی فرما روا سے ملاقات۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز سے ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ملاقات میں قریبی تعلقات، فوجی میدان میں تعاون بڑھانے کے طریقوں کا جائزہ لیا گیا۔ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ پاکستان مقبوضہ کشمیر کے مظلوم کشمیریوں کی آواز۔ یوم یکجہتی کشمیر کو 8 روز رہ گئے، کاؤنٹ ڈاؤن جاری۔ 5 فروری کو ملک بھر میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے سرکاری اور غیر سرکاری سطح پر تقریبات اور جلسے جلوسوں کا انعقاد کیا جائے گا۔ نیول چیف ایڈمرل ظفر محمود عباسی کا دورہ سری لنکا۔ نیول چیف نے سری لنکن وزیر اعظم سے خصوصی ملاقات کی۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق امیر البحر نے سری لنکن مسلح افواج کے سربراہان اور وزارت دفاع کے حکام سے ملاقاتیں کی۔ نیول چیف نے سمندری دہشت گردی کے تدارک کو خطے میں سمندری تحفظ کے لیے پاک بحریہ کے عزم کو اجاگر کیا۔ لاہور کے علاقے شادرہ میں واقع نجی فیکٹری میں خوفناک سلنڈر دھماکے سے 11 افراد جان بحق۔ دھماکے سے فیکٹری زمین بوس ہو گئی۔ ریسکیو ٹیموں نے ملبے تلے دبی لاشیں نکال لی۔ جان بحق افراد میں 1 خاتون اور 2 بچے شامل۔ دھماکے سے فیکٹری سے ملحقہ 1 مکان کی چھت بھی گر گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا نوٹس۔ صادق آباد کے قریب پھٹنے والی گیس پائپ لائن کی مرمت کا کام جاری۔ ترجمان سوئی نوڈرن کے مطابق قادرپور فیلڈ سے متبادل لائن کے ذریعے گیس فراہمی بحال کر دی گئی۔ تحقیقاتی ٹیم کا کہنا ہے کہ گیس پائپ لائن کو ممکنہ طور پر تخریب کاری کا نشانہ بنایا گیا۔ آگ لگنے سے گیس پائپ لائن میں 18 انچ سے زائد کا سوراخ ہوا۔ لیا کے تحصیل اسپتال فتح پور کے ڈاکٹرز کا خانہ بدوش حاملہ خاتون کے علاج سے انکار۔ خانہ بدوش خاتون نے واپس جاتے ہوئے گدھے گاڑی پر بچے کو جنم دیا۔ خانہ بدوشوں کا شدید احتجاج، غفلت کے مرتکب ڈاکٹرز کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ سیالکوٹ کے علاقے نیکاپورہ میں سود خور مافیا سے تنگ شخص کی خودکشی۔ مرنے والے کی جیب سے سود خور مافیا اور رنگپورہ پولیس کے خلاف تحریر برآمد۔ رقم اور سود کی ادائیگی کے باوجود سود خور مافیا کے غنڈے آئے روز تنگ کرتے تھے۔ رنگپورہ پولیس کے عدم تعاون اور سود خور مافیا سے تنگ آ کر خودکشی کر رہا ہوں، تحریر کا متن۔ ڈی پی او سیالکوٹ کا نوٹس۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی شیخوپورہ اور ملتان میں کارروائیاں۔ 2 یونٹ سیل کر کے 4000 کلو ناقص مربع اچار، 5000 کلو ناقص خام مال تلف کر لیا گیا۔ یونٹس میں گلے سڑے پھلوں کو کیمیکل لگا کر مربع اور اچار تیار کیا جا رہا تھا۔ ملک کے مختلف شہروں میں ہونے والی بارش اور بالائی علاقوں میں برف باری سے سردی کی شدت پھر بڑھ گئی۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک، جبکہ کوئٹہ، قلات اور زیارت میں شدید سرد۔ کراچی میں بھی سردی کی نئی لہر شروع ہو گئی۔ بالائی پنجاب، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش اور پہاڑوں پر مزید برف باری کی پیش گوئی۔
अमरीका की जानिब से पाबंदियों के बावजूद चीनी कंपनी हवावे को बड़ी कामयाबी मिलने के करीब। अमरीका के करीबी इतिहादी मुल्क बरतानिया की जानिब से 5G टेलीकॉम नेटवर्क्स की तश्कील के लिए हवावे को महदूद किरदार की मंजूरी दिए जाने का इम्कान। हवावे को एंटीना और बेस स्टेशन वगैरह के लिए काम करने की इजाज़त मिल सकती है।